یہ بھی ان کا دعوت و تبلیغ کا کردار تھا اور طریقہ کار تھا. چھٹا طریقہ کار جو میں نے دیکھا صحابیت نے جو اپنایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ تھا, جن پر وہ اثر انداز تھی, جن پر وہ اثر رکھتی تھی, ماں ہونے کے ناطے بیٹے پر اثر, بیوی ہونے کے ناطے شوہر پر اثر, بہن ہونے کے ناطے بھائی پر اثر, بیٹی ہونے کے ناطے باپ پر اثر, انہوں نے اس اثر کا صحیح فائدہ اٹھایا اور ان لوگوں کو اچھائی کا حکم دیا اور برائی سے روکا. یہ چھ طریقے دیکھے, اس کے علاوہ بھی بہرحال, لیکن یہ چھ طریقے میں نے دیکھے جن کو خواتین اسلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابیات نے اختیار کیا. یہ تھے چھ طریقے کار. اب آئیے ان کے میدان کچھ مثالوں کے ساتھ دیکھتے ہیں.